شاہی مکتر دارا بسر اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سارے جہان کے لیے سرابا رحمت ہیں اور آپ کی جو قدر منزلت اللہ رب العالمین کے یہاں ہے وہ قابل بیان نہیں, اس کو بیان کیا جا سکے, بہت ہی زیادہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پڑھائی کو ہم اچھی طرح سے سماعت فرمائیں گے اور سنیں گے. اپنے معزز مہمان جو ہندوستان سے تشریف لائے ہیں, فضیلت شیخ عبد الغفار صفی حفظہ اللہ سے, تو میں اب بلا تاخیر میں اپنے معزز مہمان کو دعوت کے سخن دیتا ہوں کہ آپ مائک پہ تشریف لائیں اور اپنے موضوع کی وضاحت فرمائیں. موضوع ہے عظمت امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم. فلیتفضل مشکورا و ماجورا فضیلۃ شیخ عبد الغفار صفی حفظہ اللہ. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا
معزز علماء کرام، محترم بزرگ، نوجوان بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے اللہ کے اس گھر میں قرآن و سنت کی کچھ باتوں کو سننے کے لیے ہم سب کو جمع ہونے اکٹھا ہونے کی سعادت نصیب ہوئی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کے یہاں جمع ہونے کو قبول فرمائے۔ یہاں جو باتیں کتاب و سنت کی روشنی میں بیان کی جائیں ان باتوں پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق۔ مجھے جو عنوان، جو ٹاپک آج گفتگو کرنے کے لیے دیا گیا ہے وہ ہے عصمت امام کائنات۔ امام کا لفظ تو آپ سب سنے ہوں گے، ہم لوگ پانچ ٹائم کی نماز پڑھتے ہیں، اس میں بھی ہم امام کے بغیر نماز نہیں پڑھتے۔ کوئی ایک شخص ہمارا امام ہوتا ہے، جس کو ہم نے نماز کا امام بنایا اس کی بھی ہم نماز میں اقتدا کرتے ہیں، پیروی کرتے ہیں، اس سے آگے نہیں بڑھتے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ امام کے پہلے ہم رکوع میں چلے جائیں، چلے جائیں گے تو غلط ہو۔ امام کے پہلے اگر ہم سجدے میں نہیں جاتے، جائیں گے تو غلط ہو۔ کیوں؟ وہ امام ہے ہمارا۔ تو امام کا مطلب جس کی ابتدا کی جائے، جس کے پیچھے چلا۔ ہمیں آج امام پر بات نہیں کرنی، امام کائنات پر بات کرنی۔ ہمیں بات کرنی ہے اس ہستی پر جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری کائنات کا امام بنایا، اور ہر مسلمان کا یہ عقیدہ ہے، یہ ایمان ہے کہ امام تو بہت ہے مگر امام کائنات اگر کوئی ہستی ہے تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے کہ آپ جیسا دنیا میں کوئی نہیں، نہ ہے نہ تھا۔ آپ کی عظمت پر آج میں گفتگو کر، میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید کی سورہ نجم کی ابتدائی کچھ آیتیں تلاوت کی ہیں۔ آئیے بات شروع کرتے ہیں۔ کیا ہے چلتا ہے۔ وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَى، میرا نبی، میرا نبی
اور غوائب کہتے ہیں عمل کی گمراہی. اللہ تعالیٰ نے دونوں کی نفی کر دی اپنے نبی سے. امام کائنات کا عمل بھی معصوم، امام کائنات کا کلام بھی
ہم کو زبان کہاں سے لائے جو اس نبی کی عظمت ہے. اس نبی کی عظمت اللہ نے دنیا میں بہت سارے رسول بھیجے, بہت سارے نبی بھیجے, مگر اللہ نے اپنے آخری نبی کو امام الانبیاء کو امام کائنات کو بہت ساری ایسی چیزیں فرمائی جو کسی اور نبی کو نہیں دی گئی. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں صحیح مسلم کی روایت ہے, نو علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا گیا, وہ اس
I'm
نبی ہم نے آپ کے ذکر کو بلند شاید رسول حضرت حسان بن ثابت کتنی سچی بات ہے اگر علیہ المحبت خاتم میرے نبی بڑے گورے ہیں بڑے خوبصورت ہیں ان کے اوپر نبوت کی مہر ہے من اللہ مشہور یلوہم یشہد میرے نبی کے اوپر نبوت کی مہر ہے اور وہ مہر چمک رہی ہے گواہی دے رہی ہے وزم الالہ حسم النبی کی رسم ہی اذا پالا فی الخمس المحسن اشہد صحابی کا شعر ہے صحابی ناک پڑھ رہے ہیں ناک پڑھنے کا طریقہ ہونا چاہیے آج ہم ناک پڑھتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو اللہ کے رب کے مقام سے جوڑتے ہیں صحابی سے سیکھو نبی کی تعریف کیسے کی جاتی ہے نبی کی ناک کیسے پڑھتے ہیں حضرت حسان کہتے ہیں وَزَمَّ الْإِلَىٰهُ اسْمَ النَّبِي کی اِلَسْمِهِ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے نام کو اپنے نام کے ساتھ ملا دیا ہے عزیز علیہ ما علمتم اور اس نبی کو تم سے اتنی محبت ہے
سلام اس پر کہ جس نے تالیاں سن کر دعائیں دی ہم نے وہ نبی پایا جس نے تائف کی وادیوں میں پتھر کھائے مگر بد دعا نہیں کی ہم نے وہ نبی پایا جس نے چہرے پر حملے ہوئے خون بہ گئے نبی کے چہرے سے خون بہ رہے ہیں لیکن میرے نبی نے اس حال میں بھی اللہ سے یہی دعا کی اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون اے اللہ یہ نا جانے نا سمجھے کو ہدایت دے تو انسانیت کے مسیحا بن محبت کا پیغام لے کر آئے مسلمانوں تم کو وہ رسول ملا ہے جو تمہارے لیے دل و جان سے تمہیں چاہنے والے عزیز علیہ مان یاد تو میں آج کا واقعہ 50 قائم کی نمازوں کو بار بار اللہ کی بارگاہ میں سفارش کر کے 5 وقت کی نماز پڑھانے والا وہ نبی امام کائنات نہیں فوت مسواک جیسی محدود سنت کو صرف اس لیے کہ کہیں میری امت پریشانی میں نہ پڑ جائے فرضیت سے رک جانے والے اور اس کو فرض نہ کرنے والے آپ نے فرمایا لَبْ لَا نَشُقَ عَلَىٰ اُمَّتِ لَا عَمَتُهُمْ اس سوا کی امتوں نے صلاح اگر میری امت پریشانی میں نہ پڑتی تو میں مسواک کو ضروری کر دیتا مسواک سے محبت ہے میرے نبی کو اگر آپ نے ضروری نہیں کیا امت کی وہ نبی رات کے اندھیروں میں اٹھ کے اللہ کی بارگاہ میں دعائیں اے اللہ میری امت کل قیامت کے دن میں امت کا کیا ہوگا اللہم امتی وہ نبی اپنی امت کے لیے رحمت کو رویا اور جانتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ہر نبی دنیا میں ایک دعا ایسی دی جو اس کے قبول کرنے کی گارنٹی تھی اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں بخاری کی روایت ہے انما لكل نبی کی دعوت مستجابہ اللہ نے ہر نبی کو ایک دعا ایسی دی جس دعا کو قبول کرنے کی گارنٹی کے لیے فتعجل كل نبی کی دعوت ہی ہر نبی نے اپنی اس دعا کو دنیا میں استعمال کر لیا لیکن میرے نبی نے اپنی دعا کو استعمال نہیں کیا میرے نبی نے سنبھال کر رکھا بچا کر رکھا کس کے لیے اپنی اولاد کی اپنے اہل بیت کی اپنے گھر والوں کے لیے اپنی ذات کے لیے وَإِنِّي اخْتَرَعْتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ اس دعا کو اللہ کے نبی نے سنبھال کے رکھا ہے کہ کل قیامت کے دن رب کی بارگاہ میں اپنی امت کے لیے شفاعت میرے بھائیوں یہ ہمارا نصیب ہے یہ ہمارا مقدر ہے یہ ہماری سعادت ہے کہ اللہ نے امام کائنات کو امت کی ہمیں عطا میرا کا سفر ہے بیت المقدس میں جبریل امین اللہ کے نبی کو لے کر جاتے ہیں موسیٰ کلیم اللہ بھی موجود ہے عیسیٰ روح اللہ بھی موجود ہے ابراہیم خلیل اللہ بھی موجود ہے آدم صفی اللہ بھی موجود ہے نوح رسول اللہ بھی موجود ہے سارے نبی سارے رسول جمع ہے موجود ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں صحیح مسلم کی روایت ہے فرمانتم سارے نبیوں نے مجھے آگے بڑھایا اور میں نے نبیوں کی امامت کرائی امام کائنات کون امام کائنات وہ جنہوں نے نبیوں کی کبھی قرآن کھول کے غور کرو میرے پاس اللہ تعالیٰ نے اپنے مختلف نبیوں کی خوبیوں کا بیان ابراہیم علیہ السلام کا ذکر آیا تو اللہ نے فرمایا ان ابراہیم لحلیم اواب منیب میرا بندہ ابراہیم بڑا بردبار ہے بڑا سمجھدار ہے بڑا صبر کرنے والا اللہ کی بارگاہ میں رجوع کرنے والا ہے اسماعیل علیہ السلام کا ذکر آیا تو اللہ نے فرمایا اسماعیل انہو کان صادق الوعد وکان رسول
کائنات دو ہیں کہ جن کے اخلاق کے عظیم ہونے کی گواہی گزرتا ہے. اچھا ایک بات ہے, یہ عمارت بہت خوبصورت ہو, بہت خوبصورت ہو ہر طریقے سے بے مثال, لیکن اس عمارت کے اندر کہیں پر بیچ میں ایک اینٹ کی جگہ خالی, عمارت کے سر کی. ہر آدمی دیکھ کر یہی کہتا ہے بھائی عمارت تو بہت اچھی ہے مگر اس کے اندر کمی ہے, ایک اینٹ اس کے اندر کے بیچ میں یہ ہونی چاہیے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال بیان کرتے ہیں بخاری اور مسلم کا, مثلی و مثل الانبیاء من قبلی کا مثل رجل بنا دنیا میں. اے لوگوں, میری مثال اور دوسرے نبیوں کی مثال بس ایسے سمجھو جیسے کسی نے مکان بنایا, عمارت بنائی, بلڈنگ بنائی, فاحسنہ واجملہ, اس مکان کو بڑا بیوٹیفل بنایا, بڑا خوبصورت بنایا, بڑا دیدہ سیر بنایا, الا موسی الذی لکن فی ساوی یتن من سوایاہ, مگر اس مکان کے ایک کونے میں ایک اینٹ کی جگہ چاہیے. فجعل الناس یطوفون نبی, اب لوگ آتے ہیں اس مکان کو, اس بلڈنگ کو دیکھتے ہیں چاروں طرف سے, وہ جو مجبور لوگ کہتے ہیں آپ بلڈنگ کو بڑی شاندار ہے, بڑی اچھی ہے, لیکن آخر میں کہتے ہیں حلا مزیت حاضری لبی لگو, اتنی اچھی بلڈنگ ہے, اتنا اچھا مکان ہے, یہ ایک اینٹ کی جگہ خالی کیوں ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے انا تلکل لبی لگو, نبوت کی بلڈنگ میں جس ایک اینٹ کی کمی تھی وہ ایک اینٹ میں ہوں. انا تلکل لبی لگو, اے میری امت کے لوگوں, نبوت کے مکان میں ایک اینٹ کی کمی تھی, اللہ نے وہ اینٹ اپنے پیارے نبی کو بنا کر بھیجا ہے. انا خاتم النبی کی, میں آخری نبی ہوں, میں نبوت کے مکان کی تکمیل کروں. اللہ, اماموں کی بات کرتے ہیں لوگ, کہتے ہیں آؤ ہمارے امام کی طرف آؤ, کوئی کہتا ہمارے امام کی طرف آؤ, ہم کہتے ہیں آؤ اس امام کی طرف آؤ کہ جو امام کی طرف آؤ, اس امام کی زندگی کو اپناؤ کہ موسیٰ کلیم اللہ بھی آ جائے تو ان کی نہیں چلے گی, عیسیٰ بھی آ جائے تو ان کی نہیں چلے گی, ابراہیم خلیل اللہ بھی آ جائے تو ان کی نہیں چلے گی, میرے نبی کے آنے کے بعد کسی کی نہیں چلے گی. اور جانتے ہو اللہ نے اپنے تمام نبیوں سے ایک وعدہ کروایا, ایگریمنٹ, سورہ آل عمران کی آیت نمبر 33 آیت نمبر 81 اٹھا کر دیں, اللہ فرماتا ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ, یاد کرو جب اللہ تعالیٰ نے سارے نبیوں کو, سارے رسولوں کو جمع کیا, ان سے ایگریمنٹ کیا, ایک وعدہ کروایا, ایک قرار نامہ کروایا, لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ, اے میرے نبیوں, اے میرے رسولوں, میں تمہیں دنیا میں اپنی کتاب دے کر بھیجا ہوں,
ابوبکر صدیق کہتے ہیں سکینت کا سواد ہے اے عمر تیرا سب یہ نماز ہو جائے کیا تو پیارے رسول کا چہرہ نہیں عمر فاروق نے تمنا کے پیارے نبی کو غصے کی حالت میں دیکھا فوراً تورات کا وہ نسخہ زمین پر ڈال دیا اور کہنے لگے اعوذ باللہ من غضب اللہ وغضب رسولہ میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں اللہ کے غضب سے اور اللہ کے رسول کے غضب سے رضیت باللہ ربا ولمحمد نبیا وللاسلام دینا اے اللہ کے نبی عمر ابن خطاب یہ اقرار کرتا ہے کہ میں اللہ کو اپنا رب مانتا ہوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول مانتا ہوں میں اسلام کو اپنا دین مانتا ہوں اللہ کے نبی نے فرمایا اے عمر والذی نفسی بیدہ اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے لو بنا لکم موسیٰ اگر آج دنیا میں موسیٰ علیہ السلام نہیں آ جائے فتبعتموہ وتركتمونی اور تم مجھے چھوڑ کر موسیٰ کے پیچھے چلنے لگو لزللتم عن سواء السبیل تو تم گمراہ ہو جاؤ گے بھٹک جاؤ گے سیدھے راستے سے امام کائنات وہ کہ جن کے رہتے ہوئے موسیٰ کبھی اللہ کے بھی نہیں چل سکتے اللہ نے اس ہستی کو امام کائنات اور جانتے ہو اللہ نے میرے نبی کو ایسا اخلاق دیا ایسا کردار دیا کہ دشمن بھی دشمن کو بھول جاتا ہے اتنا نرم دل بنایا اللہ نے اپنے حبیب کو اتنا بہترین اخلاق دیا قرآن باری میں پائی فاطمہ رحمت من اللہ لنت لہم اے میرے نبی اللہ نے آپ کو نرم دل بنایا ہے ولو کنت فردن غلیظ القلب لانفضوا من حولک اے میرے نبی اگر آپ سخت دل ہوتے سخت مزاج ہوتے اگر آپ کا اخلاق صحیح نہ ہوتا تو آپ سے اتنی محبت کرنے والے صحابہ ہو جانتے ہو صحابہ کتنی محبت کرتے تھے اللہ کے نبی سے کہتے ہو درست کی گواہی نہیں مانی جاتی دشمن کی گواہی مانی الفضل ما شہیدت بھی نادا جادو کو سر کرتے ہوتے میرے نبی سے صحابہ کتنی محبت کرتے تھے عروہ ابن مسعود سے پوچھو عروہ ابن مسعود مشرک ہے کافر ہے اللہ کے رسول کے پاس آتا ہے صلح حدیبیہ صحابہ کی محبت دیکھتا ہے صحابہ کی عقیدت دیکھتا ہے تو عروہ ابن مسعود جا کر مکہ والوں سے کہتا ہے اے قوم اے میری قوم کے لوگوں واللہ لقد وفدت علی قیصر والاسلام النجاشی میں دنیا کے بڑے بڑے بادشاہوں کے پاس گیا بڑے بڑے درباروں میں گیا واللہ ما رأیت ملکا قد یعظمہ اصحابہ میں نے کسی بادشاہ کا بھی اتنا احترام نہیں دیکھا کسی بادشاہ کا بھی اتنا ادب نہیں دیکھا جتنا محمد رسول اللہ کے صحابہ کا ادب نبی اکرم وضو کرتے ہیں تو وضو کا بچا ہوا پانی حاصل کرنے کے صحابہ ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں نبی اکرم کی زبان سے اگر لعاب نکلتا ہے تھوک نکلتا ہے تو وہ تھوک زمین پر گرنے کے پہلے کسی صحابی کے ہاتھ پر گرتا ہے اسے اپنے بدن پر پڑھ دیتا محبت عقیدت کیوں ہے کیونکہ اللہ نے اپنے نبی کو ایسا اخلاق دیا ہے ایسی موہنی صورت دی ہے ایسی پیاری سیرت دی ہے کہ جو آتا ہے قربان حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے اللہ کے نبی کی 10 سال تک خدمت کی واللہ ما مال لی کف قط سعودی عرب میں آپ لوگ رہتے ہیں کوئی 5 سال سے ہے کوئی 7 سال سے ہے کوئی 10 سال سے کون ایسا ملے گا جو کہے کہ مجھے اپنے کفیر سے کوئی شکایت کون ہے جو یہ کہے کہ مجھے اپنے مالک سے کوئی شکایت لیکن اللہ تیرے نبی کی عظمت پر قربان جاؤں 10 سال کا پیریڈ کوئی معمولی پیریڈ نہیں ہوتا ہے میرے بھائیو 10 سال تک نبی پاک کی خدمت کرنے کے بعد انس بن مالک گواہی دے رہے ہیں کہ میرے نبی نے کبھی میرے اوپر غصہ نہیں کبھی بہت بھی نہیں اللہ یہ اخلاق ہے یہودی آتے ہیں میرے نبی کو سلام کرتے ہیں لیکن سلام بھی ایسا کرتے ہیں کہ وہ سلام گالی نہیں کرتے یہودی آتے ہیں اور کہتے ہیں السلام علیکم اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے اوپر ہلاکت آئے تمہارے اوپر موت آئے تم مر جاؤ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے سن لیا کہ میرے آقا میرے نبی کو میرے سے ناشکو گالی دی
اب عائشہ نے غصے میں کہا وعلیکم السلام واللعنت، اے یہودیوں تمہارے اوپر موت آئے، تم ہلاک ہو جاؤ، تمہارے اوپر اللہ کی لعنت. نبی پاک نے فرمایا مہلن یا عائشہ، عائشہ کیا کرے، کیا منا سے بات کر، اتنا غصہ، اتنا جوش، اتنا جذبہ. ان اللہ یحب الرفق فی الامر کل، اے عائشہ اللہ تعالیٰ نرمی پسند. اما عائشہ فرماتی ہے اے اللہ کے نبی آپ نے سنا بھی نرمی نرم لوگوں کے ساتھ کی جاتی ہے، اے اللہ کے نبی آپ کو گالی دے میں سن لوں، وہ آپ کو بدوا دے میں سن لوں. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں اے عائشہ میں نے ان کی گالی بھی سنی، ان کی بدوا بھی سنی، جواب بھی دی. انہوں نے کہا السلام علیکم، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے اوپر موت آئے، میں نے جواب دے دیا وعلیکم تم پر بھی جائے. ایسا کوئی انسان ملے جو گالی کا جواب بھی ایسے انداز میں دے کہ اس کی زبان سے گالی سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر تو اس رسول کی عظمت ہے. اللہ نے اسے صرف ہمارے لیے رحمت بنا کر نہیں بھیجا، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، اللہ نے اسے ساری کائنات کے لیے رحمت بنا. ارے اللہ نے فرمایا الان یا عمر، اے عمر اب جا کر تمہارا ایمان
اس نبی کا ہی پہلا حق ہے. اولاد سے زیادہ، مال سے زیادہ، تجارت سے زیادہ، یہ تمام چیزیں قربان ہیں اس نبی کے اوپر، اس نبی سے اپنی رجحان سے زیادہ. اس نبی کا دوسرا حق ہمارے اوپر ہے کہ ہم اس نبی کا احترام کریں، ان کا ادب کریں، ان کی تعظیم کریں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، اے نبی ہم نے آپ کو دنیا میں گواہ بنا کر بھیجا، بشارت سنانے والا بنا کر بھیجا، ڈرانے والا بنا کر بھیجا. لتؤمنوا باللہ ورسولہ وتعزروہ وتوقروہ وتسبحوہ بکرۃ واصیلا. اے ایمان والو، ہم نے وہ نبی تمہارے بیچ میں اس لیے بھیجا ہے تاکہ تم اس نبی کی تعظیم کرو، ان کا احترام کرو، اور اللہ تعالیٰ کی صبح شام تسبیح بیان کرو، اس نبی کی تعظیم کرو. اس نبی کا یہ مقام ہے کہ اللہ فرماتا ہے لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے ایمان والو تمہاری آواز بھی نبی کی آواز سے اونچی نہیں ہونی چاہیے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ جب حدیث پڑھاتے تھے مدینہ منورہ کے مسجد نبوی کے، تو یہی قرآن کی آیت پڑھتے اور کہتے تھے اے لوگوں، اس نبی کی حیات میں، اس نبی کی زندگی میں اس کی آواز سے اپنی آواز اونچا کرنا منع تھا، اور اس نبی کے انتقال کے بعد اس نبی کی حدیثیں پڑھی جائیں تب بھی اپنی آواز کو ان کی حدیثوں کے مقابلے میں پہنچے، ان کے انتقال کے بعد ان کا ادب، ان کا احترام قائم. قرآن کہتا ہے لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم لبعض، اے مسلمانوں تم ایک دوسرے کو جیسے نام لے کر پکارتے ہو، خبردار میرے نبی کا نام لے کر نہ پکارا کرو. اس نبی کا تیسرا ہمارے اوپر یہ ہے کہ ہم اس نبی کو اسوہ حسنہ، وہ نبی مکمل زندگی ہمارے پاس میں، انہوں نے ہمیں کھانے کا طریقہ بھی بتایا، ہمیں چلنے کا طریقہ بھی بتایا، ہمیں رشتہ داریاں کرنے کا طریقہ، حتیٰ کہ بیوی سے دل لینے کا طریقہ. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، اے ایمان والو تمہارے رسول تمہارے لیے نمونہ رہے. میرے نوجوان ساتھی، آج ذرا اپنے چہروں کا جائزہ لے لو، اپنی شکلوں کا جائزہ لے لو، اپنے کپڑوں کا جائزہ، اور اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے بتاؤ کہ کیا تمہارے چہرے آج نبی کے چہرے کے جیسے ہیں، کیا تمہارے کپڑے آج نبی کی سنت کے مطابق ہیں، کیا تمہارا لباس آج نبی کی سنت کے مطابق ہے. دعوے تو بہت بڑے بڑے، ہمیں نبی سے محبت ہے، عقیدت ہے، جان قربان. اگر اس نبی سے محبت ہے تو ہمارا چہرہ بھی نبی والا ہونا چاہیے، اس نبی سے محبت ہے تو ہمارا کپڑا بھی رسول کے کی سنت والا ہونا چاہیے. صحابہ کو دیکھو، ایک صحابی ہیں ابو داؤد کے کتاب اللباس کی روایت، صحابی کا نام بتا دیتا ہوں، بہت نیا نام ہے، بچہ کسی کے گھر بچہ پیدا ہو تو نام رکھ سکتے ہو، خورین خیر رے کے خورین نام صحابی، خورین الاسدی ایک صحابی نوجوان صحابی ہے، بال بڑے لمبے لمبے رکھے، جیسے آج ہمارے یہاں انڈیا پاکستان میں بعض نوجوان کے بال بہت لمبے رکھے، بال لمبے لمبے. اچھا اگر کسی فلم میں کسی خان صاحب نے اپنے بیچ کا آدھا بال کٹوا لیا، آدھا بال ہے اور آدھا ٹکلا ہے، دل کا پیارا ٹکلا ہو ہوتا ہے، کس کی نقل کٹوا، جن کے دین کا، جن کے ایمان کا، جن کی آخرت کا کچھ پتا نہیں، آج ان کو اپنا آئیڈیل بنایا. حضرت خلیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بال بڑے بڑے تھے اور ان کے کپڑے تکنے کے نیچے رہتے. نبی اکرم کو پتا چلا، ابو داؤد کے نام لباس کی روایت ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں نعم الرجل خلیل بن الاسد، خلیل بڑے نیک انسان ہے، بڑے اچھے انسان ہے، لو بس دو چیزیں ان کے اندر اگر ختم ہو جائیں تو بہت اچھے آدمی ہیں، لولا
صحابہ تھے کہ نبی کا یہ جملہ سنا اسلام کا. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کتنے بڑے صحابی ہم سب جانتے ہیں. یہ اللہ کے نبی کے زمانے میں مسجد میں لیٹا کرتے تھے, رات میں مسجد میں رہتے تھے, شادی ابھی نہیں ہوئی, رات میں مسجد میں سوئے ہوئے تھے, رات میں سونا دیکھتے ہیں, خواب دیکھتے ہیں. صحابہ کرام کی عادت تھی جب وہ خواب دیکھا کرتے تھے تو اللہ کے رسول کے پاس آ کر بیان کے کر دیا کرتے. عبداللہ ابن عمر نے خواب دیکھا لیکن ہمت نہیں پڑی کہ میں اللہ کے نبی کے سامنے ڈائریکٹ بیان. ان کی ایک بہن تھی, کوئی نام بتا سکتا ہے ان کی بہن؟ ان کی ایک بہن عبداللہ ابن عمر کی بہن جو اللہ کے رسول کی بیوی تھی, کوئی نام بتا سکتا ہے؟ حضرت حفصہ. حضرت عائشہ تو حضرت ابو بکر کی بیٹی. کسی نے بتایا شاید یہ منشا نہیں پائی. آپ آئیے چلے بات کرتے ہیں تقریب کی بات بات کرتے ہیں جی. ہاں بولے جی جی. تو حضرت حفصہ کس کی بیٹی ہے؟ عمر فاروق عبداللہ ابن عمر کی بہن. بہت ساری باتیں ہوتی ہیں نا بھائی لوگ اپنی بہن سے شیئر کرتے ہیں کسی سے. حضرت عبداللہ ابن عمر اپنی بہن کے پاس کہتے ہیں میری پیاری بہن میں نے خواب دیکھا ہے, تیری ہمت نہیں پڑی اللہ کے نبی سے خواب بیان کر, تم ذرا سا پوچھو اللہ کے نبی سے اس خواب کا کیا مطلب ہے, کیا تعلق ہے, کیا خواب دیکھتے ہیں؟ کہتے ہیں میں نے خواب دیکھا ہے کہ میرے ہاتھ سے ریشم کا ایک ٹکڑا ہے اور ریشم کا ایک ٹکڑا لے کر میں جنت کی سیر کروں, اپنی ہوتے جنت میں جنت میں اڑ رہا ہوں. اور دوسرا خواب میں نے یہ دیکھا ہے کہ دو فرشتے آتے ہیں میرے پاس اور مجھے لے کر کے کنویں کے پاس جاتے ہیں اور وہ کنواں کیا ہے, میں جھانک کے دیکھتا ہوں وہ نیچے جہنم میں آگ ہے, میں ڈر جاتا ہوں. تو دونوں فرشتے مجھ سے کہتے ہیں ڈرو مت. تو اے میری بہن میں نے یہ خواب دیکھا ہے, مجھے اس خواب کا مطلب نہیں سمجھتا, ذرا اللہ کے رسول سے یہ خواب بیان کر کے پوچھو کیا مطلب ہے. حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی اور اپنے بھائی کا یہ خواب بیان کرتی. اللہ کے پیارے نبی خواب سن کر مسکرانے لگتے ہیں اور کہتے ہیں الرجل عبداللہ, اے حفصہ تمہارا بھائی عبداللہ بہت اچھا انسان ہے, بہت نیک انسان ہے, لو صحابہ نے نہیں مانا.
اس نبی کے لیے تو دل کی ہر دھڑکن کانپ ہے, اس نبی کے آنے کی خوشی تو روز ہے, اس نبی کے جانے کا غم تو روز ہے, غم تو صحابہ کو ہے. نبی پاک کا انتقال ہوا تھا, صحابہ کرام کے دل کی حالت پہ بیان نہیں کر سکتا. حضرت روا کہتے ہیں جب اللہ کے نبی کا انتقال ہوتا ہے تو صحابہ کی حالت ایسی ہو جاتی ہے, جیسے بارش ہو رہی ہو, اندھیری رات ہو, بارش ہو رہی ہو اور بکریوں کا ریوڑ ہو اور کوئی ان کی نگرانی کرنے والا نہ ہو. صحابہ اتنا بے سہارا, اتنا بے بس اپنے آپ کو محسوس کر رہے تھے جب نبی پاک علیہ السلام دنیا سے تشریف لے. مگر کیا صحابہ نے سارے کام دھندے بند کر دیے؟ نبی کی وفات کے دم میں صحابہ نے اسلام کے لیے قربانیاں دینا بند کر دیا؟ نہیں. نبی کے آنے کی خوشی اور نبی کے جانے کے غم صحابہ کو بھی تھا, لیکن صحابہ اس کو دیکھ کر نہیں بیٹھے کہ چلو ہر سال اس تاریخ کو نبی کی پیدائش کی خوشی منائیں گے اور اس تاریخ کو نبی کے جانے کے غم. صحابہ نے نبی کی محبت نبی کے دین کی مدد کر کے کیا, نبی کی سنت پر عمل کر کے کیا, نبی کے فرمان کے آگے اپنا سر جھکا کر کے کیا. آج وہی محبت کی ضرورت, اسی محبت کی آج ضرورت ہے. بڑا افسوس ہوتا ہے جب آج نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں ہم سنتے ہیں اور ہم ایک مسلمان کی زبان سے یہ سننے میں آتا ہے کہ حدیث تو صحیح ہے مگر ہم نہیں مانتے. قرآن کریم کو ایمان کی نفی کرتا ہے, قرآن کو ایمان کا انکار کر دیتا ہے. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. اللہ ایسی صفت سے ہمیں بچائے گا, اللہ ہمیں اپنے نبی کی سنتوں پر سر تسلیم خم کرنے کی توفیق عطا. قرآن ایک مومن کی صفت بیان کرتا ہے, اللہ تعالیٰ قرآن ایک مومن کی صفت بیان کرتا ہے. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. ایک مومن کے سامنے جب اللہ اس کے رسول کا فیصلہ آ جاتا ہے تو پھر اس کے پاس کوئی چوائس نہیں. قرآن کہتا ہے انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا. ایک مومن کے سامنے جب اللہ اس کے رسول کا فیصلہ آتا ہے تو اس کی زبان سے صرف ایک ہی جملہ نکلتا ہے, ہم نے سن لیا اور مان لیا. تو ایمان کائنات وہ ہے میرے بھائی, ایمان اتا تو رسول یہ مقام دنیا میں کس کے ہو؟ ارے میرا میرا نبی اگر روزہ نہ رکھے تو روزہ رکھنا ہے. بولو عید کے دن روزہ رکھ سکتے ہیں؟ کیوں بھائی؟ روزہ تو بڑی اچھی چیز ہے, عادت ہے, نیکی کا کام ہے, کیوں نہیں رکھ سکتے؟ اس لیے کہ نبی نے منع. بقرعید کے دن روزہ رکھ سکتے ہیں؟ نہیں رکھ سکتے. کیوں؟ نبی پاک نے منع. عید کی نماز پڑھنے آپ عیدگاہ میں جاتے ہیں؟ عید کی نماز پڑھنے آپ عیدگاہ میں جاتے ہیں؟ کیا عید کی نماز کے لیے کوئی آسان ہوتی ہے؟ بولو ہوتی آپ کیا ہوتی ہے کہ پاکستان میں ہوتی ہے انڈیا میں ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی. کیوں نہیں ہوتی؟ نبی نے نہیں. عید کی نماز کے پہلے چاہے ایک گھنٹے آپ کو عیدگاہ میں بیٹھنا پڑے گا کہ آپ کو اللہ سنت پڑھتے ہیں عیدگاہ میں؟ بولو بھائی, کوئی پڑھتا ہے؟ کوئی پڑھتا ہے تو ہاتھ اٹھائے. کوئی کیوں نہیں پڑھتا؟ کیا حرج ہے نماز پڑھنے میں؟ اس لیے کہ نبی نے, اسی کا نام اتباع سنت ہے. آپ لوگوں نے عمرہ کی, کس کس نے عمرہ کی, ہاتھ اٹھائے. اللہ تقریباً سب نے, اللہ سب کی عمروں کو قبول فرمائے. آپ نے عمرہ کیا ہوگا, خانہ کعبہ کے پاس آپ عمرہ کہاں سے شروع کرتے, طواف کہاں سے شروع کرتے؟ حجر اسود کے پاس. حجر اسود کے بارے میں حکم ہے کہ اگر آپ اس کے قریب پہنچ سکتے ہیں تو اس کو کیا کرنا ہے؟ بولو, چومنا ہے. اگر چوم نہیں سکتے تو چھڑی وغیرہ, حجر اسود میں اگر لگ جاتی تو چھڑی کو لگا کے چھڑی کو چوم سکتے. اگر چھڑی بھی نہیں جا رہی اور بھیڑ ہے, بس ہاتھ سے کیا کرنا ہے؟ اشارہ کرنا. ہاتھ سے اشارہ کر کے ہاتھ کو چومنا نہیں, ہاتھ سے اشارہ کر کے بس اشارہ کرنا اور وہاں سے طواف کو شروع کرنا. اس کے بعد حجر اسود سے آپ شروع کرتے ہیں پورا اگر خانہ کعبہ کا چکر لگا کے آتے ہیں تو حجر اسود کے ٹھیک اپوزٹ, اس کے ٹھیک سامنے خانہ کعبہ کا جو کونا ہے اس کو وہ ضرور نے جمانی, وہ ضرور نے جمانی. ضرور نے جمانی کے بارے میں
کو چھونا ہے, ہاتھ سے ٹچ کرنا ہے, اس کو اصطلاح کو ہاتھ سے ٹچ کرنا. اگر ہاتھ سے ٹچ کر لیتے ہیں تو ٹھیک ہے, اگر گر جاتا ہے تو بس ایسے ہی گزر جانا ہے, وہاں چھونا بھی نہیں ہے, وہاں اشارہ بھی. ٹھیک ہے, یہ مسئلہ ہے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نام سنا آپ نے, حضرت معاویہ بہت بڑے سر. حضرت امیر معاویہ طواف کر رہے ہیں, مسند احمد کی صحیح رائے, حضرت اسود کو بھی چھو رہے ہیں, پھر حضرت اسود کے بعد جو خانہ کعبہ کا کور ہے اس کو رکنے شامل ہو اس کو بھی جا کے چھو رہے ہیں, پھر اس کے بعد والا جو کور ہے اس کو بھی جا کے چھو رہے ہیں, پھر وہ رکنے کو, یعنی حضرت خانہ کعبہ کے چاروں کونوں کو حضرت امیر معاویہ ہاتھ لگا کے اس طرح عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھ لیا, کہا اے امیر معاویہ لما تستلم ہذین الرکنین, ارے جب اللہ کے پیارے نبی نے صرف حجر اسود کو ہاتھ لگایا ہے اور رکن یمانی کو ہاتھ لگایا ہے تو آپ خانہ کعبہ کے باقی دونوں قوموں کو ہاتھ کیوں لگائے؟ تو جانتے ہو حضرت معاویہ نے کیا جواب دیا؟ کہا کہ لیس شیء من البیت الا من فیہ, اگر میں نے خانہ کعبہ کے چاروں کونوں کو ہاتھ لگا دیا تو کون سا گناہ کیا؟ پورا کا پورا خانہ کعبہ اللہ کا گھر ہے, خانہ کعبہ ہے, میں نے کون سا گناہ کیا؟ تو عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں اے امیر معاویہ آپ نے کوئی گناہ نہیں کیا, مگر اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, میں نے اپنے رسول کو نمونہ بنا کر بھیجا ہے, جب میرے نبی نے صرف حجر اسود کو چھوا ہے اور رکن یمانی کو چھوا ہے تو باقی دونوں کو نہیں چھوا جائے گا, ان کا احترام نہیں ہے. یہ ہے سنت, یہ ہے انتہائی سنت, یہ جذبہ اللہ ہم سب کے اندر پیدا ہو, اللہ ہمیں عمر فاروق کے جیسا مقتدی سنت بنائے. حضرت اسود کے پاس عمر فاروق پہنچتے ہیں, بخاری کی روایت ہے, تو حضرت اسود کو چھونے کے بعد کہتے ہیں انی اعلم انک اے حجر اسود مجھے پتا ہے کہ تو ایک پتھر, ما تزر و ما تنفع, تو کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا, تو کسی کو فائدہ نہیں پہنچا. ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقبلک ما قبلتک, میں تجھے اس لیے چھو رہا ہوں کیونکہ میرے نبی نے مجھے چھو. اللہ پورا آپ نے عمرہ کیا, کچھ بھائیوں نے حج نہیں کیا ہو, حج میں آپ دیکھیں پہلے 8 تاریخ کو کہاں جاتے ہیں, بولو 8 تاریخ کو کہاں جاتے ہیں؟ مینا جاتے ہیں. کیوں بھائی مینا کچھ میرا جا کے کچھ کرتے ہیں کیا؟ بس وہاں نماز پڑھتے ہیں, کھانا کھاتے ہیں, سوتے ہیں, یہی تو کرتے ہیں. مینا کے اندر کوئی دوسرا کام نہیں, کھانا کھاتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, سوتے ہیں. کھانے کعبہ چھوڑ دی مینا کے اندر, تو بھائی کھانے کعبہ میں یہ ٹائم کی نماز کا ثواب کتنا ہے بولو؟ ایک لاکھ. لیکن کھانے کعبہ چھوڑ کے سارے حاجی اپنا بوریا بستر لے کے کہاں جا رہے ہیں؟ مینا جا رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ نبی نے کہا. اچھا اب 8 ذی الحجہ کو مینا, پھر 9 کو مینا سے کہاں جا رہے ہیں؟ عرفات جا رہے ہیں. اچھا یہ بتاؤ کہ مینا سے جب عرفات جاتے ہیں تو پہلے عرفات آتا ہے کہ پہلے مزدلفہ آتا ہے؟ پہلے مزدلفہ آتا ہے, مگر نبی نے کہا کہ عرفات جانا ہے تو عرفات ہی جانا ہے, مزدلفہ نہیں جانا ہے. سارے حاجی کہاں پہنچے؟ عرفات. اچھا اب عرفات میں بھی باؤنڈری بنا دی, یہاں سے عرفات شروع ہے, یہاں سے ختم ہے. وہ جو مسجد نمرا ہے, مسجد نمرا کا کچھ حصہ, بہت سارے حاجیوں کو پورے مسئلہ معلوم نہیں, مسجد نمرا کا کچھ حصہ ایسا ہے جو عرفات کے باہر ہے. اگر حاجی مسجد نمرا کے اس حصے میں رہے گا اس ٹائم رشتہ ہے عرفات میں رہنا چاہیے, اس کا حج صحیح ہے. ہمارے علماء بیٹھے ہیں اپنے بہتر, تو تمہیں اصلاح کر سکتے کہ اس ٹائم یعنی سوہاج سے لے کر کے اس پورے دورے تک حاجی کو کہاں رہنا ہے؟ عرفات میں رہنا ہے. اگر عرفات کی باؤنڈری کے باہر ہے تو اس کا حج قبول, اس کا حج صحیح, اس کا حج صحیح ہے, اس کو عرفات کی حدود میں رہنا ہے. اچھا مزدلفہ چھوڑ کے عرفات جا, اب اس کے بعد 9 تاریخ کی رات میں حکم ہے کہ مزدلفہ کرا, پھر 10 تاریخ کو حکم ہے کہ کنکری مارو, پھر کنکری جیسے ہو جس ٹائم مارنے کا حکم ہے ویسے مارنا ہے. یہ سب کیوں کر رہا ہے؟ یہ بتانے کے لیے کہ اسلام اپنے دماغ پر چلنے کا نام نہیں ہے, اسلام قرآن اور حدیث پر چلنے کا, اسلام نبی کے طریقے پر چلنے کا. کھانے کعبہ میں ایک نماز کا ثواب ایک لاکھ کے برابر ہے, مگر جب نبی کہتے کہ مکہ چھوڑ کے مینا چلے جاؤ تو مینا چلے جانا ہے, پھر یہ نہیں دیکھنا ہے کہ ارے ایک لاکھ نماز کا ثواب چھوڑ دیا. اچھا مینا میں پہنچے تو سارے حاجیوں جو نبی کا طریقہ ہے, سارے حاجیوں 4 رکعت والی نماز دو پڑھ,
زہر کتنی پڑھنی ہے؟ دو پڑھنی ہے. عصر کتنی پڑھنی ہے؟ دو پڑھنی ہے. عشاء کتنی پڑھنی ہے؟ دو پڑھنی ہے. چار رکعت والی نماز دو پڑھنی ہے. اس کو بھی پڑھنی ہے جو انڈیا سے آیا, اس کو بھی پڑھنی ہے جو پاکستان سے آیا, اور اس کو بھی پڑھنی ہے جو مکہ سے آیا. مکہ والا کہہ سکتا ہے کہ بھائی میں تو قریب سے آیا, میں تو مسافر نہیں ہوں. مسئلہ یہ نہیں کہ تم مسافر ہے کہ نہیں, مسئلہ یہ ہے کہ نبی نے کتنی پڑھی. اللہ, اسی کا نام دین ہے. عظمت امام کائنات کا یہی تقاضا ہے کہ نبی نے جو کام, یہی دین ہے میرے بھائیو. وما آتاکم الرسول فخذوه, میرا نبی جو دے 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 لو. وما نہاکم عنہ فانتہوا, میرا نبی جس کا روک کر جاؤ. اللہ سے دعا کرو اللہ ہم سب کے دلوں میں نبی کی سچی محبت پیدا کرے. اللہ ہمیں امام کائنات کی عظمت کو سمجھنے کی توفیق عطا, اللہ ہمیں اپنے نبی کی سچی اتباع کرنے کی توفیق عطا, اللہ ہمیں محبت کے نام پر, اپنے رسول کی محبت کے نام پر غلو کرنے سے بھی بچائے. یہ غلو ہے جس نے عیسائیوں کو بڑھا دیا. آج عیسائیوں سے پوچھو تو نہیں عیسیٰ علیہ السلام سے محبت ہے کہ سارے عیسائی کہتے ہیں ہمیں عیسیٰ سے محبت, مگر ان کی محبت ان کو لے دو بھی. کیوں؟ کیونکہ وہ محبت میں اتنا آگے نکل گئے, انہوں نے کہہ دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. ہمیں اپنے نبی سے محبت ہے, مگر ہم اپنے نبی کے تمام مقام اور عظمت کے باوجود اپنے نبی کو اللہ بندہ مانتے ہیں. ہم بندے اور رب کو ملانے کی کوشش نہیں کرتے. یہی ہمارا عقیدہ ہے اور یہی عقیدہ قرآن ہمیں دیتا ہے. ہم نماز جب تحیات پڑھتے ہیں, ہم اپنے نبی کی رسالت کی گواہی دیتے ہیں, تو وہاں پر بھی ہم کہتے ہیں واشھد ان محمد عبدہ ورسولہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. قرآن بڑی بات ہے گزار جو اپنے بندے کو رات و رات مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کر کے گئی. تو اللہ نے قرآن میں بار بار اپنے نبی کو اپنا بندہ کہا ہے, یہ بتانے کے لیے کہ اے دنیا والوں, میرا رسول اپنے تمام کمال اور عظمت کے باوجود میرا رسول میرا بندہ ہے, میرا عبد ہے. اسے میرے مقام سے اس کے مقام کو میرے مقام کو ملانے کی کوشش نہ کرنا, اللہ کے مقام تک کبھی بات کو پہنچانے کی کوشش نہ کرنا. اللہ تعالیٰ اپنے نبی کی شان میں ہمیں غلو کرنے سے بچائے. اللہ ہمیں محبت رسول کے نام پر دیدار اور عرفات سے بچائے. اللہ ہم سب کی روزی روٹی اور کاروبار میں برکت عطا فرمائے. اللہ اس ملک کو اور جس ملک میں ہم رہتے ہیں اس ملک کو بھی ہر قسم کے شر سے, ہر قسم کے فتنے سے محفوظ رکھے. ہم سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے. جو کسی بھی قسم کی تکلیف میں ہے, چاہے وہ جسمانی تکلیف ہو چاہے وہ ذہنی تکلیف ہو, اللہ سب کی تکلیف اور مصیبت کو دور فرمائے. اللہ سب کی عبادتوں کو, نماز کو, روزوں کو, عمروں کو قبول فرمائے. اللہ جتنے ہم سے صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک اور صالح بنائے, جو بے اولاد ہیں اولاد سے محروم ہیں اللہ ان کو نیک اور صالح اولاد نصیب فرمائے. اللہ یہ دنیا کی اور آخرت کی دونوں جہاں کی کامیابیاں ہم سب کو نوازے. اللہ ہم سب کو آج جو باتیں ہوئی کہہ لیں اسی میں زیادہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق فرمائے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.